अलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जी। मैं हूं मुनीबा आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी जहाँ कहीं होंगे खैरियत से होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और साथ ही साथ अपने चाहने वालों का भी ख्याल रख रहे होंगे। कहा जाता है कि जनाब इंसानी जो ताल्लुकात हैं ना, उनमें वो शख्स बहुत ज़्यादा सराहा जाता है जो कि अखलाकी पहलुओं पर अमल करते हुए ज़िंदगी गुजारे। अब अखलाकी पहलुओं में सबसे अहम चीज़ इंसान का दूसरे इंसान के साथ ताल्लुक़ में सच्चा और खरा होना होता है। और इस इंसानी अज़मत को सबसे ज़्यादा ख़तरा किसी और चीज़ से नहीं है बल्कि झूठ से है। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही फरमाया था कि मेरा उम्मती बदकार हो सकता है, शराबी हो सकता है, मगर झूठा नहीं हो सकता है। झूठ दो इंसानों के दरमियान कायम एतमाद के रिश्ते को बहुत ज़्यादा ठेस पहुंचा सकता है और दो अजनबियों का ताल्लुक़ होता ही एतमाद की बुनियाद पर है। और अगर वो एतमाद टूट जाए तो ताल्लुक़ कभी भी कायम नहीं रह सकता है। और अगर कोई शख्स अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में झूठ को मामूल बना लेना तो उसका माशरे में कोई भरम नहीं रहता है और उस शख्स का वक़ार गिर जाता है और लोग उसको काबिल एतमाद नहीं समझते। अब हमें सोचना ये चाहिए कि आखिर सच्चाई इंसान की इतनी बड़ी अज़मत की दलील क्यों है। सच्चाई में ऐसा क्या है जो उसको इतना अहम और झूठ को इतना हकीर बनाता है। दरअसल इसके पीछे से सादा सा एक उसूल कार फरमा है और वो है नज़्म इज्तिमाई। इंसान की मजबूरी है कि जनाब वो दूसरे लोगों के साथ रहकर अपनी ज़िंदगी गुजारे। वो तन्हा नहीं रह सकता है और दूसरे इंसानों के साथ रहना है तो उसको दूसरों पर एतमाद करना होगा और फिर यही एतमाद झूठ के ज़रिए से टूटेगा तो इंसानी इज्तिमाइयत को नुकसान पहुंचेगा। और इंसानियत की तारीख़ के इतने लंबे सफ़र से हम लोग एक बात तो यकीनी तौर पर कह सकते हैं कि इंसान को जिस चीज़ ने तमाम ख़तरात से हमेशा बचा कर रखा वो उसकी इज्तिमाइयत ही थी, उसका एक होना ही था। इकट्ठे रहने की ताकत और मिलजुल कर साथ आगे बढ़ने का जज्बा जानदारों को भी बहुत ताकतवर बना देता है। इसीलिए हमें ये याद रखना चाहिए कि सच सिर्फ़ एक नेकी नहीं बल्कि इंसानी अज़मत का नस्बुल ऐन भी है और इसी तरह झूठ एक गुनाह नहीं बल्कि एक लानत और एक फ़साद की जड़ भी है, क्योंकि एक झूठ से ही बाकी मामलात जो है ना आगे बढ़ते हैं। तो इंसानी ताल्लुकात में अगर एतमाद नहीं होगा ना तो कुछ भी बाकी नहीं रह जाएगा। तो हमेशा हमें ये चाहिए कि हम हर हाल में अपने इन अज़ीम इक़दार को साथ लेकर चलें और कम से कम झूठ बोलने की कोशिश करें। मैं ये नहीं कह सकती हूँ कि जनाब हम हरगिज़ झूठ ना बोले, अगर हम ऐसा कर लें तो बहुत ही अच्छा होगा, लेकिन फिर भी कोशिश करें क्योंकि ये हमारे अपने हाथ में होता है कि हम कम से कम झूठ बोलने की कोशिश करें। और मुआशरे में आजकल जिन चीज़ों को झूठ समझा ही नहीं जाता ना उनको भी बावर करवाएं कि बुराई हर हाल में बुराई ही रहती है और झूठ तो वैसे ही कोई छोटी बुराई नहीं है। तो इसीलिए हमें ये लगता है कि हम अपने तौर पर बुराइयों का जो डेफिनेशन है उसको हम चेंज कर लेंगे। ऐसा नहीं है, बुराई किसी भी सूरत में किसी भी हाल में किसी भी जगह पे बुराई ही है। हाँ, नौयत उसकी चेंज हो सकती है। मेरे लिहाज से उस बुराई की नौयत कुछ और होगी, आपके लिहाज से उसकी नौयत कुछ और होगी, लेकिन वो बुराई ही होगी। तो इसलिए हमें हमेशा ये कोशिश करनी चाहिए कि जितना हमारे हाथ में चीज़ है कि हम कम से कम कोशिश करें झूठ मत बोलें, हम किसी का दिल आज़ारी ना करें, किसी को चोट ना पहुंचाए, किसी की हक तलफ़ी ना करें। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए ना बहुत से मामलात हमारे भी सीधे होना शुरू हो जाते हैं। तो इसीलिए ये आप अपने आप को बोला करें कि जनाब अगर हम किसी के लिए अच्छा सोचेंगे, किसी के लिए अगर एक अच्छी राह जो है हम बार करेंगे तो अल्लाह पाक हमारे लिए भी बेहतर करेगा। तो ये आज का हमारा पैगाम था। अभी आगे बढ़ते हैं जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं खेल के मैदान के हवाले से, क्योंकि जैसे ही फरवरी स्टार्ट होगा तो आपको पता है कि इवेंट के बाद एक
नया इवेंट शुरू हो जाएगा, मतलब इकट्ठे ही तवातुर के साथ बहुत सारे इवेंट्स हैं जो हमें देखने को मिलेंगे, और जिसमें हमारा जो शहर लाहौर है वो भी मेज़बानी करेगा इवेंट्स की। तो आज हमने उसके ऊपर बात करनी है कि कितनी तैयारी मुकम्मल हो चुकी है चैम्पियंस ट्रॉफ़ी के हवाले से, सीरीज़ भी आ रही हैं, उस हवाले से भी हमारे प्लेयर्स कितने जो है ना वो मोटिवेटेड हैं। देन कज़ाफ़ी स्टेडियम का भी काम चल रहा था और वो कहाँ तक पहुँचा है, कब तक जो है ना वो खोल दिया जाएगा, उसका जो इफ्तिताह हो जाएगा, तो इस पर हमने बात करनी है। उसामा गौरी हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ है। उसामा, आपको वेलकम कहते हैं। जागो लाहौर में कैसे हैं आप? ठीक है, बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक ठाक। उसामा, जिस तरह मैंने बात की है कि हमारे अब जैसे ही फरवरी का आगाज़ होना है, इवेंट के ऊपर इवेंट आ जाना है, बस थोड़ा सा भी हमें सांस नहीं मिलना है। और मुझे बताइए कैसी तैयारियां चल रही हैं, ख़ास तौर पर कज़ाफ़ी स्टेडियम की तैयारियां सही हैं, और वो जो काम चल रहा था पूरा हुआ है कि अभी नहीं हुआ? देखिए, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया शो में बुलाने के लिए, एंड सेकेंडली जहाँ तक आपने इवेंट्स की बात की है तो वो बिल्कुल दुरुस्त है कि अभी एक इवेंट ख़त्म होना है तो उसके साथ ही दूसरे इवेंट्स भी स्टार्ट होने हैं। तो अभी फेब का महीना स्टार्ट हो रहा है, तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान में अगले 3-4 महीने लगातार क्रिकेट स्टार्ट होने वाली है। और अच्छी बात यह है कि वो सारी क्रिकेट पाकिस्तान होस्टिंग कर रहा है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पाकिस्तान के जो सबसे बड़ा इस वक्त प्रोजेक्ट है वो कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर का है, जो ICC चैम्पियंस ट्रॉफ़ी के लिए बिल्कुल एक नया स्टेडियम बनाया गया है। पूरा स्टेडियम गिराया गया है, सिर्फ एक बैरूनी दीवार छोड़ी गई है, उसके अलावा उसकी मेन बिल्डिंग गिराई गई है, उसके तमाम इनक्लोजर्स गिराए गए हैं, हर चीज़ उसकी गिराकर एक नई सिरे से बनाई जा रही है, और काम जो है वो तकमील के आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है। इनक्लोजर्स में जो सीटें लगाने का सिलसिला जारी है, तेज़ी से जारी है। मेन बिल्डिंग के 5 फ्लोर्स बनाए गए हैं ग्राउंड समेत। उससे आगे एक बिल्डिंग है जिसमें नए पवेलियन बनाए गए हैं, नए ड्रेसिंग रूम्स बनाए गए हैं। तो तमाम दोनों टीमों के लिए, होम सीरीज़ के लिए, होम टीम के लिए, और अवे जो टीम आएगी, जो बाहर से टीम आएगी, तो 2 नए ड्रेसिंग रूम्स बनाए गए हैं। इसके अलावा मेन बिल्डिंग में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ऑफिसेज बनेंगे। इसके साथ साथ कुछ VVIP बॉक्सेस बनेंगे जहां कुछ VVIP लोग बैठ के मैच से लुत्फ़अंदोज़ होंगे डेफिनेटली। तो इसके अलावा बाकी एक बिल्कुल ना एक नई लुक दी जा रही है स्टेडियम को, और बिल्कुल काम तकमील के आखिरी मराहिल में है। PCB की जानिब से 31 जनवरी कंस्ट्रक्शन की डेडलाइन दी गई है, उसमें भी 2 दिन बाकी हैं। आज 29 जनवरी है, और 2 दिन बाद कुछ ही दिनों बाद हमें PCB जो है कज़ाफ़ी स्टेडियम का बाकायदा तौर पर इफ्तिताह करता हुआ नज़र आएगा। मतलब ये तैयारियां चल रही हैं, हम लोग ज़ोर शोर से रेडी हैं कि जब भी स्टार्ट होगा। हमारे जो प्लेयर्स हैं वो कितने मोटिवेटेड हैं, उनकी तरफ से क्या खबरें आ रही हैं? देखिए, डेफिनेटली ये सारा जो मेला सजने जा रहा है वो शायकीन और प्लेयर्स के लिए है। खिलाड़ी वहाँ पे खेलेंगे, शायकीन वहाँ से देखेंगे, एंटरटेन होंगे, तो डेफिनेटली प्लेयर्स बहुत मोटिवेट हैं। और उस सूरत हाल में ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है जब आप मेज़बान हों और बाकी टीमें आपके पास आ रही हों, क्योंकि PCB इस पूरे टूर्नामेंट को, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और पाकिस्तान इसको होस्ट कर रहा है। जो ICC चैम्पियंस ट्रॉफ़ी यहाँ पर होनी है उसमें पाकिस्तान के साथ साथ दीगर 7 टीमें भी शरीक होंगी। अनफॉर्चुनेटली जो है वो इंडिया की टीम नहीं आ रही, लेकिन बाकी टीमें यहाँ पर आएंगी। इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश की टीमें यहाँ पर आएंगी। अच्छा होता कि भारत की टीम भी यहाँ पे आती, लेकिन उनके मैचेस दुबई में होने हैं, और उनके 4 मैचेस, एक सेमीफाइनल समेत 3 लीग के मैचेस हैं, और एक सेमीफाइनल वहाँ दुबई पे होना है। अगर इन केस इंडिया फाइनल के लिए क्वालिफाई करता है तो वो भी उधर ही होगा, लेकिन अगर नहीं करेगा तो फिर वो पाकिस्तान में होगा, फिर वो लाहौर में हमारा जो कज़ाफ़ी स्टेडियम है उसको ये जो है ना शर्फ हासिल होगा। तो मुझे बताएं, चैम्पियंस ट्रॉफ़ी की तकरीबन रूनुमाई भी होगी, तो उसमें भी वो कहाँ पे होने जा रही है? दुबई में होगी, पाकिस्तान में होगी, कहाँ पे होगी? देखिए, जो इनॉग्रेशन है चैम्पियंस ट्रॉफ़ी की वो पाकिस्तान में होनी है। अच्छा। पहला जो मैच है वो भी पाकिस्तान में कराची में होगी, क्योंकि पहला मैच पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का 19 फरवरी को कराची में होना है। तो 16 या 17 फरवरी को, अभी दिन फाइनल नहीं हुआ लेकिन हो जाएगा कुछ दिनों तक, उसमें तमाम कप्तान आएंगे। और हम सुन रहे हैं कि शायद इंडियन कप्तान रोहित शर्मा भी आएँ, क्योंकि वो एक बिल्कुल ICC के तमाम जो इवेंट्स होते हैं उसमें तमाम कप्तानों का एक फ़ोटो सेशन होता है। इसके अलावा तमाम कप्तानों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं। तो होप्स हो कि वो भारतीय कप्तान आए, लेकिन अभी तक उनका फाइनल नहीं है। लेकिन डेफिनेटली बाकी टीमें सारी फाइनल है, और इनॉग्रेशन पाकिस्तान में ही होगी, कराची में होगी इफ्तिताही तकरीब। और कराची का स्टेडियम भी बिल्कुल नया बनाया गया है। इस चैम्पियंस ट्रॉफी के लिए 3 स्टेडियम जो हैं वो उनको रेनोवेट किया गया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से, जिनमें लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम शामिल है। इसके साथ साथ
پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم شامل ہے اور کراچی کا نیشنل اسٹیڈیم شامل ہے. لیکن ان تینوں میں جو سب سے بڑا پروجیکٹ ہے وہ قذافی اسٹیڈیم لاہور کا پروجیکٹ سب سے بڑا ہے, کیونکہ یہ ایسا اسٹیڈیم ہے جو مکمل طور پر گرا کر نیا بنایا جا رہا ہے اور تقریباً سارا کام کمپلیٹ ہو چکا ہے. اس میں نئی بات یہ ہے کہ شائقین کرکٹ کے بیٹھنے کی گنجائش بڑھائی گئی ہے. پہلے تقریباً 23-24 ہزار شائقین وہاں پر بیٹھ کے میچ دیکھ سکتے تھے, لیکن باقی جو سیکیورٹی افراد ان کو شامل کر لیں یا باقی جو مہمان ان کو شامل کر کے وہ تقریباً 27 سے 28 ہزار شائقین اوور آل کیپیسٹی اتنی تھی بیٹھنے کی. لیکن اب جو یہ اسٹیڈیم نیا بن چکا ہے اور اب جب 8 فروری کو یہاں پہ میچ ہوگا تو 35,000 شائقین کرکٹ وہاں بیٹھ کر میچ سے لطف اندوز ہوں گے. اس کے علاوہ کوئی 3-4 ہزار جو سیکیورٹی کے افراد ہیں, جو مہمان وغیرہ, وہ بھی اس میں, تو لگ بھگ یہ اپروکسیمیٹلی کوئی 40,000 کے قریب کراؤڈ اوور آل قذافی اسٹیڈیم میں نظر آئے گا. تو وہ اس کی لک بہت پیاری ہے, کیونکہ پہلے کچھ انکلوجرز میں ایسا تھا. یہ ہم تھوڑی پکچرز بھی دکھا رہے ہیں ساتھ ساتھ. تو پہلے کچھ انکلوجرز میں ایسا تھا کہ وہاں شائقین کو بیٹھنے میں دشواری تھی, سامنے سکرینز نظر آتی تھی, میچ کا اچھا ویو نہیں تھا. لیکن اب وہ سلسلہ ختم ہو چکا ہے اور بالکل ایک نا 360 ویو ہے. 2 بڑی ڈیجیٹل سکرینیں بھی نصب کی گئی ہیں, وہ لگا دی گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 480 LED لائٹس نصب کی گئی ہیں لائٹ ٹاورز پہ, اور بلڈنگ تو نئی بنی ہے شائقین کے بیٹھنے کے لیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک نئی چیز اس میں ایک پلیئرز کی سیفٹی کے لیے خندق بھی بنائی گئی ہے کہ گراؤنڈ اور جو شائقین ہیں ان کے درمیان ایک خندق ٹائپ ایک بنائی گئی ہے اس میں, لیکن اس کو کور کیا گیا ہے وہ گرل وغیرہ لگا کے, اوپر جالی وغیرہ لگا کے. لیکن وہ پلیئرز کی سیفٹی کے لیے کہ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے ٹورنامنٹ میں شائقین گراؤنڈ کے اندر چلے جاتے ہیں, تو اس چیز کو کور کرنے کے لیے, اس چیز کو سیو کرنے کے لیے, پلیئرز کی سیفٹی کے لیے وہ راستے الگ بنائے گئے ہیں جہاں سے پلیئرز اندر آ سکیں گے, شائقین جو میڈیا پرسن ہے وہ جا سکیں, لیکن اس کو پلیئرز کی سیفٹی کے لیے وہ اس کو تھوڑا چینج کیا گیا. اچھا صحیح ہے. تو مطلب اٹ مینس کہ اب وہ جتنے بھی رولز اور ریگولیشنز ہیں نا ان کو ایکسیپٹ کر لیا ہے انڈیا نے. ہاں اس حد تک کہ جو ICC کی گائیڈ لائنز ہوگی شرٹس کی حد تک وہ تمام, پہلے تو انہوں نے اچھا ہوتا کہ وہ یہاں آتے, پاکستان کی مہمان نوازی سے لطف اندوز ہوتے, اور انڈین جتنے بھی ہیں وہ سابق پلیئرز ہوں, انڈین شائقین ہوں, وہ پاکستان میں آنا چاہتے ہیں. ایون انڈیا کے جو موجودہ کرکٹرز ہیں وہ بھی پاکستان میں آ کر کھیلنا چاہتے ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی جو دونوں ملکوں کی سیاست ہوتی ہے اس میں بہت سارے معاملات اٹک جاتے ہیں. اس طرح کرکٹ پاکستان تو نہیں کرتا, لیکن انڈیا ہر دفعہ اپنی کرکٹ کو بھی سیاست میں لاتا ہے اور ان میں وہ اس طریقے سے کرتا ہے. اچھا ہوتا ہے کہ وہ یہاں آتے, پاکستان کی مہمان نوازی سے لطف اندوز ہوتے, انہیں پتہ چلتا کہ پاکستانی قوم کیسی ہے, پاکستانی قوم کتنی مہمان نواز ہے. اور جہاں جو ہم نے نئے اسٹیڈیم بنائے ہیں تاکہ ایک نئی چیز ہے کہ کیونکہ دونوں ملکوں کی جو عوام ہے وہ کرکٹ سے بہت لو کرتی ہے. بالکل پاکستان کی عوام, کیونکہ یہاں ہم بھی سنگل سپورٹس نیشن ہے, وہ بھی سنگل سپورٹس نیشن ہے, وہاں بھی کرکٹ کو ہی فالو کیا جاتا ہے اور یہاں بھی کرکٹ کو ہی فالو کیا جاتا ہے. تو اچھا ہوتا ہے کہ دونوں شائقین, دونوں ملکوں کے جو شائقین ہیں ان کو انٹرٹینمنٹ ملتی. لیکن ڈیفینیٹلی کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ پولیٹیسائز ہوئی ہیں, اس لیے یہ ایسا فیصلہ ہوا ہے, اس کو کیا گیا ہے. لیکن اچھے کی امید کرنی چاہیے کہ لاسٹ جتنی بھی سیریز وہ کھیل کے آئے ہیں اس میں انہوں نے بہت ہی اچھا پرفارم کیا ہے. جو ہوم گراؤنڈ میں جو ٹیمز ہیں ان کو شکست سے فاش کر کے آئے ہیں, تو اس جو ہماری ہوم گراؤنڈ میں ہوگا تو یہاں پر بھی یہ چیمپئنز ٹرافی ہم ہی جیتیں گے. اچھی کی امید ہمیشہ رکھنی چاہیے. ہمارے ساتھ اسامہ غوری موجود ہے. اسامہ تھینک یو سو مچ فار کمنگ ہیئر. یہاں پہ بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب کچھ لاہور سمیت پنجاب بھر میں جو سہولیات دی جا رہی ہیں خاص طور پر صحت کے حوالے سے, اس پر آج ہم نے بات کرنی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جناب صحت کارڈ کا اجرا ہوا اور اس کے تھرو بہت سے جو شہری تھے خاص طور پر لاہور کے یا پنجاب کے, ان کو بڑی سہولیات ملی کہ اس کے اوپر جو بڑے آپریشنز تھے یا ڈیلیوریز تھیں ان کا بھی علاج کیا جاتا تھا. لیکن جیسے ہی وقت گزرتا گیا اور انٹرم گورنمنٹ آئی تو انہوں نے وہ اس میں 50% کٹ لگا دیا صحت کارڈ میں, اور وہ جو کٹ لگایا گیا اور وہ جو پیسے تھے وہ
तमाम तर जितनी भी रिवैम्पिंग की जा रही थी हॉस्पिटल्स की उसके ऊपर लगाया गया, सुनने में ये आया था। तो अब जनाब बताया जा रहा था कि सेहत कार्ड पे शायद उनको बंद कर दिया गया है, सहूलत जो है ना सेहत की नहीं मिल रही है। तो इसमें कितनी सदाकत है, हक़ाइक़ क्या हैं सेहत कार्ड के, उसके ऊपर कौन कौन सी बीमारियों का इलाज हो सकता है अगर सेहत कार्ड अभी भी चल रहा है, तो इस पर बात कर लेते हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मोहम्मद बिलाल मौजूद हैं, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ हैं, उनसे बात करते हैं। बिलाल आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? ठीक है मुनीबा, आप सुनाएं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। बिलाल बताएं, ये लाहौर समेत पंजाब भर में सेहत कार्ड के हवाले से क्या हक़ाइक़ है, चल रहा है नहीं चल रहा, क्या मामलात है इसके? देखिए, अभी तक जो सेहत कार्ड की जो सहूलियात हैं वो तो इस वक्त तो मुकम्मल तौर पर फंक्शनल है, चल रहा है। लेकिन ये जो प्लान था, एक फ्लैगशिप जो प्रोग्राम था, ये नून लीग का ही था। ये 2015 में इन्होंने स्टार्ट किया था। फिर उसके बाद जब तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई थी तो उन्होंने बड़ी अच्छी तरह इसको एग्जीक्यूट किया, जिसकी वजह से मरीज़ बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद हुए। फिर उसके बाद इंटरनम सेटअप आया। फिर उसके बाद जब नून लीग की इस दफ़ा गवर्नमेंट आई है, इन्होंने थोड़े से जो SOPs थे वो चेंज किए। उसकी वजह ये बनी कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में कहा यह जा रहा था कि इसको काफ़ी ज़्यादा जो मिस यूज़ है वो किया जा रहा है, और कार्डिक के स्पेशली पॉइंट ऑफ व्यू से और दीगर जो सर्जरीज थी, प्रोसीजर्स थे, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से मतलब कि डॉक्टर जो थे वो मतलब जहाँ पे ज़रूरत नहीं भी होती थी वहाँ पे सर्जरी कर दी जाती थी, या वहाँ पे जो स्टंट था वो डाल दिया जाता था। तो इस पर थोड़ी सी उन्होंने चेंजिंग्स की है। तो जो सेहत इंसाफ कार्ड है वो तो अभी तक मुकम्मल तौर पर फंक्शनल है, और जो अब उसमें चेंजेस ये आई हैं कि पहले वो ये होता था कि आप जब प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाते थे तो उस वक्त आपको कार्डिक भी फ्री मिलता था। कार्डिक की जो आपने स्टंट डलवाने हैं या आपने कोई सर्जरी करानी है तो वो सेहत इंसाफ कार्ड पे हो जाती थी। लेकिन अब प्राइवेट में अगर आप कार्डिक के इश्यूज़ के हवाले से जाएंगे तो आपको 50% जो आपका बिल बनेगा उस पर आपको पे करना पड़ेगा। इसी तरह जो गायनी का जो सब्जेक्ट है उसको प्राइवेट हॉस्पिटल में वो ख़त्म कर दिया गया है। पहले ये होता था कि जो साबका गवर्नमेंट थी उनमें तो ये चल रहा था, लेकिन नून लीग की गवर्नमेंट ने इसको थोड़ा सा तरमीम करके इसको कार्डिक को 50% कर दिया है, और गायनी को ख़त्म कर दिया है। और इसके साथ साथ जो सर्जरीज थी, मतलब कोई अपेंडिक्स या किसी भी किस्म का जो गॉल ब्लैडर का जो ऑपरेशन होता है या नॉर्मल कोई भी जो सर्जरी होती थी उसको भी 50% कर दिया है। ये जो है कार्डिक और जो जनरल सर्जरीज है इनको 50% कर दिया है प्राइवेट सेक्टर में। पब्लिक में ये सारे फ्री हैं। और इसके साथ साथ जो प्राइवेट है वहाँ पे ऑन्कोलॉजी भी जो है मुफ्त दी जा रही है सेहत इंसाफ कार्ड पे, डायलिसिस वगैरह भी मुफ्त हो रहे हैं। तो अब इन्होंने एक अच्छा प्लान किया है, मुझे बड़ी खुशी हुई है देख के कि आज नेक्स्ट जो 1 फरवरी है नेक्स्ट मंथ से ये जो 4 जो ट्रांसप्लांटेशन है वो ट्रांसप्लांट वो शुरू कर रहे हैं, जिसमें लिवर का ट्रांसप्लांट, उसके साथ साथ जो किडनी का ट्रांसप्लांट, कॉर्निया का ट्रांसप्लांट, फिर इसके साथ साथ जो बोन मैरो ट्रांसप्लांट है। अब इन चारों पे जो फोकस है वो किया जा रहा है, और इसके लिए कुछ 7.2 बिलियन की जो अमाउंट है। ये सेहत कार्ड पे ये ट्रांसप्लांट हो सकते हैं? हाँ जी, ये सेहत इंसाफ कार्ड पे हो सकेगी, और नेक्स्ट मंथ से इसका जो इजरा है वो किया जा रहा है। किया जाएगा। और चूँकि इसमें शक तो कोई नहीं है, लेकिन सेहत इंसाफ कार्ड अच्छा है, लेकिन हम कुछ लोग जो होते हैं जिस तरह मतलब कुछ डॉक्टर्स ने या कुछ लोगों ने इसको मिसयूज़ किया। लेकिन एक अच्छी है, हम ऐसे ही हम गवर्नमेंट को कहते हैं कि क्रिटिसाइज़ तो हम करते रहते हैं, लेकिन मुझे ये देख के अच्छा लगा कि ये देखें इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर अगर हम किडनी की बात करें और तकरीबन इस वक्त कोई 5 लाख से ज़ायद अफराद है जिनको इस वक्त किडनी ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है, और लिवर ट्रांसप्लांट की बात करें तो भी लाखों में है। तो जो रेशो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। हर दूसरे बंदे के किडनी फेलियर की शिकायतें आ रही हैं, और लिवर बहुत ज़्यादा फेल हो रहा है। तो इस वजह से लिवर ट्रांसप्लांट अब जो है वक्त की ज़रूरत बन चुका है। तो इस पे जो ख्वाजा सलमान अफीक है उनकी उन्होंने मेहनत की है, और बड़ा सुबह शाम इस पर मीटिंग्स वगैरह भी लेती हैं। फिर इसमें जो पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव के डॉक्टर अली रज़ाक है वो भी खासा इसमें मुतहरिक हैं, डॉक्टर नूर साहब है स्टेट लाइफ से। ये सारा इन्होंने बड़ा अच्छा किया है ताकि जो आवाम है उनको सेहत की जो सहूलियत है वो मिल सके। इससे पहले भी आपको पता है कि एक जो स्पेशल वज़ीर आला जो प्रोग्राम है चाइल्ड हार्ट सर्जरी का वो भी शुरू किया जा रहा है। उस पर भी हमने भी बताया था कि पिछले दिनों के ये प्राइवेट हॉस्पिटल में ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो मेरी अभी भी जो ऑफिशियल्स हैं उनसे बात हुई थी कि जो ट्रांसप्लांट है ये तो मोस्टली होंगे प्राइवेट में ही। हाँ जी। तो चले ठीक है, पेशेंट जिनके होंगे
وہ اس نعمت سے مستفید بھی ہوں گے, ان کو ایکسپینس بھی مل جائیں گے. لیکن ہم کیوں نہیں اپنے جو سرکاری ہسپتال کے آپریشن تھیٹرز ہیں ان کو اکوپ کیوں نہیں کر رہے ہیں, ان کو لیٹسٹ کیوں نہیں بنا رہے, ان کے اندر ماڈیولر آپریشن تھیٹرز کیوں نہیں بنا رہے کہ جو پیسے ہم ان کو دے رہے ہیں وہ ہمارے سیکٹر میں آئے نا, گورنمنٹ سیکٹر میں ہی آئے, تاکہ جو سسٹم ہے وہ بہتر ہو سکے. ایک تو صحت انصاف کارڈ پہ لوگوں کو سہولت ملتی ہے, اس کے علاوہ بھی جو لوگ ہیں جو پبلک سیکٹر ہاسپٹل میں جاتے ہیں وہی سہولت ان کو وہاں پہ مل سکے. میں نے کچھ دن پہلے میں ایک نجی ہاسپٹل میں تھا, فاروق ہاسپٹل, وہاں پہ انہوں نے 2 لیور کے ٹرانسپلانٹ کیے صحت کارڈ پہ, بالکل صحت کارڈ پہ, اور لائف اسٹیٹ لائف انشورنس نے ان کی بڑی ہیلپ آؤٹ کی تھی. بڑے نیڈی پیشنٹس تھے, مفت کیے انہوں نے. اچھا مفت کیے, ٹھیک ہے. تو میں جب وہاں پہ تقریب میں تھا تو وہاں پہ ان کے جو سی او تھے ڈاکٹر صابر اور ڈاکٹر فاروق, ان کے بیٹے ڈاکٹر میں, تو مجھے بتا رہے تھے کہ ہم نے ود ان 2 ویکس ماڈیولر آپریشن تھیٹر اور آئی سی یو بنایا تاکہ یہ ہم انیشیٹو لے سکیں اور ٹرانسپلانٹ شروع کروا سکیں. ان کو پھر پیہوٹا نے اور یہ اسٹیٹ لائف نے پرمیشن دے دی. تو اگر وہاں پہ 2 ویکس میں شروع ہو سکتی ہے تو پبلک سیکٹر میں کیا ایشو ہے؟ ہمارے پاس تو یہاں پہ ہر چیز کی فیسلٹیز موجود ہے. obviously زیادہ تر جتنی بھی بڑی بڑی مشینری ہوتی ہے وہ پبلک سیکٹر میں ہوتی ہے, پرائیویٹ سیکٹر میں پھر بھی وہ کہیں نہ کہیں بعد میں جا کے آتی. پبلک سیکٹر کو اس لیے ہمیں اکوپڈ کرنا چاہیے کہ وہاں پر لوگوں کا رجوع زیادہ ہوتا ہے. تو اس پر بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر نور الحق نے ہمیں جوائن کیا ہے, ٹیلی فون لائن پر ہے, ریجنل چیف ہیں ہیلتھ انشورنس صحت کارڈ کے حوالے سے, ان سے بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں, کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, صحت کارڈ کے حوالے سے بڑا اچھا انیشیٹو لیا گیا, اب خاص طور پر ٹرانسپلانٹ بھی کیے جا رہے ہیں, بون میرو کے حوالے سے, لیور ٹرانسپلانٹ, کڈنی ٹرانسپلانٹ, اور کہ اس پہ کتنا خرچہ آئے گا مریضوں کا, اور کہاں کہاں پر جو ہے نا مریض یہ ٹرانسپلانٹ کرا سکتے ہیں؟ اچھا میڈم, اگر مجھے اجازت دیں تو میں آپ لوگوں کی گفتگو سن رہا تھا, اس میں کچھ چیزیں ہیں جو میں ایکسپلین کرنا چاہوں گا, اگر اجازت دیں. جی جی ضرور. اچھا, ایک میں گزارش کروں کہ جیسے بلال بھائی نے فرمایا کہ جب کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی تو انہوں نے ظاہر ہے اس پروگرام کو آگے دیکھا, اور جو ان کو شکایات ملی ان کی روشنی میں کچھ انہوں نے اسٹیپ لیے. تو پہلی شکایت جو ان کے پاس پہنچی ہوئی یہ تھی کہ اسٹنٹ جو ہے اس میں مکس یوز کیا گیا, ایک ہی جگہ 3 اسٹنٹ ڈالے گئے. پھر انہوں نے کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی جس میں سینئر کارڈیالوجسٹ شامل تھے. انہوں نے ہیلتھ کیئر کمیشن کی ٹیم کے ساتھ مل کے ساری کیتھ لیب جو ہیلتھ کارڈ کے اوپر کام کر رہی تھی ان کو انہوں نے وزٹ کیا, ان کے کیسز کو ریویو کیا, ان کی سی ڈیز کو ایگزامن کیا, اور کسی ہاسپٹل میں ایسی کوئی فورجری نہیں پائی گئی کہ جہاں یہ کہا جائے کہ ایک اسٹنٹ کی جگہ پہ 2 ڈال دیے یا 3 ڈال دیے. تو پہلے تو میں یہ کلیئر کر دوں کہ یہ کمپلینٹ ضرور تھی لیکن اس میں حقائق کوئی نہیں تھے. یہ بہت اچھے سے یہ پروگرام چل رہا ہے اور اس میں کوئی فراڈولنٹ والا ایلیمنٹ کہیں نہیں پایا گیا. اب دوسری بات آتے ہیں, بلال بھائی نے کہا کہ مطلب آپ کا یہ کہنا ہے کہ ایسا کوئی بھی معاملہ نہیں ہوا تھا, صرف کمپلینٹ تھی, اس کا ثبوت کوئی نہیں ہے, یا اس طرح کا معاملہ کوئی نہیں پیش آیا کہ کسی نے مس یوز کیا ہو اس صحت کارڈ کا؟ بند کیوں کیا گیا؟ تو پھر بند کیوں کیا گیا؟ پھر ڈاکٹر صاحب بند کیوں کیا گیا؟ اتنی انکوائری بھی ہوئی, پریس کانفرنسز بھی ہوئی, سارے لوگوں نے آ کے پریس کانفرنس کی, تو پھر بند کیوں کیا گیا اس کو؟ اچھا میڈم, یہ بھی دیکھیں کہ ابھی بلال بھائی نے بھی یہ بات کی کہ اس وقت جو کیتھ لیب ہیں وہاں پہ اسٹنٹ بھی ڈل رہے ہیں, کیبج بھی ہو رہے ہیں, اور کارڈیک کے باقی جیسے ویلولر سرجریز ہیں وہ بھی ہو رہی ہیں. تو اس بیس پہ کسی بھی کیتھ لیب کو بند نہیں کیا گیا. جو ہاسپٹل بند ہوئے وہ اس بیس پہ کیے گئے کہ جن کے پاس ہیلتھ کیئر کمیشن کا جاری کردہ ریگولر لائسنس نہیں تھا ان کیتھ لیبس کو بند کیا گیا. اچھا, مس یوز کے اوپر, فورجری کے اوپر کوئی کیتھ لیب بند نہیں ہوئی. میں اس میں ایک اور چیز عرض کر دوں, نہیں کیتھ لیب 50% جو 50% پیسوں کی بات ہوئی تھی نا کہ 50% پیشنٹس کو پے کرنے پڑیں گے, تو یہ جو پے والا یہ ایلیمنٹ کیوں شامل کرنا پڑا؟ میں اس پہ بھی آتا ہوں. بلال بھائی, جب کیئر ٹیکرز آئے تو ان کے پاس جو فائنینشیل کنسٹرینٹس تھی ان کو اوور کم کرنے کے لیے 50% برڈن جو تھا وہ پیشنٹ کے اوپر ڈالا گیا تاکہ 50% وہ خود پے کریں, تو گورنمنٹ کو تھوڑا سا وہاں سے ریلیف مل جائے گا, ان کو کم پریمیم پے کرنا پڑے گا. یہ بات سمجھ رہے ہیں آپ پلیز؟ اچھا جی. تو اب دوسری بات آتے ہیں, جو گائنی کی بات ہو رہی تھی,
सिर्फ नॉर्मल डिलीवरी और सी सेक्शन पब्लिक सेक्टर में शिफ्ट किया गया। बाकी गायनी के प्रोसीजर जैसे हिस्टेक्टमी वगैरह हैं वो आज भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स में हो रही है, उनके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। सिर्फ प्रेगनेंसी से रिलेटेड जो चीजें थी वो पब्लिक सेक्टर में शिफ्ट की गई। उसकी भी एक रीजन ये बनती है कि वहाँ इमरजेंसी में उनका ट्रीटमेंट का 24/7 अरेंजमेंट्स अवेलेबल है और वो ये लोड बियर कर रहे हैं, इसलिए उनको वहाँ पे शिफ्ट कर दिया गया। और किसी हद तक ज़ाहिर है फाइनेंशियल बर्डन जो है वो भी ले ऑफ किया कि वो पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल है, उनको पहले से बजट मिल रहा है तो उनका बर्डन जो है वो ले ऑफ हो जाएगा जो नॉर्मल डिलीवरी और सी सेक्शन के ऊपर एक्सपेंस आ रहा है। अब मैं बात करूंगा जो ट्रांसप्लांट की बात कर रहे थे, तो ट्रांसप्लांट 5 ट्रांसप्लांट जो है वो 1 फरवरी से शुरू होने जा रहे हैं। अच्छा। और बिलाल भाई ने भी बात की और आपने भी फरमाया कि शायद पब्लिक सेक्टर इस मामले में प्राइवेट सेक्टर से पीछे है। तो मैं इसमें आपके चैनल के हवाले से एक बात मैं शेयर करना चाहूंगा। हमारा जिन्ना हॉस्पिटल लाहौर का 12 रीनल ट्रांसप्लांट हेल्थ कार्ड के ऊपर कर चुका है। अच्छा। और अभी जो ट्रांसप्लांट का इफ्तिताह करने जा रही हैं सीएम साहबा, वो भी मुल्तान इंस्टीट्यूट ऑफ किडनी डिजीजेस से करने जा रही हैं, जहां पे रीनल ट्रांसप्लांट हेल्थ कार्ड के ऊपर पहले से हो रहे हैं और उसका इफ्तिताह भी पब्लिक सेक्टर में ही होने जा रहा है। अब इससे आगे की एक मैं बात आपसे शेयर करता हूँ कि इस वक्त सबसे ज्यादा रीनल ट्रांसप्लांट और लिवर ट्रांसप्लांट PKLI कर रहा है, जो कि प्योरली पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल है। तो अगर हम ये कहें कि जी पब्लिक सेक्टर में ट्रांसप्लांट नहीं हो रहे तो ये बात गलत होगी। पब्लिक सेक्टर अपनी जगह पे काम कर रहा है, जाहिर है प्राइवेट सेक्टर भी हमारा ही सेक्टर है, वो भी इसी मुल्क का सेक्टर है, वो बहुत अच्छा काम कर रहा है और वो पब्लिक सेक्टर के बर्डन को ले ऑफ कर रहा है। सही। चले आप आ जाते हैं कि जी प्लीज। मैं बिलाल को भी इसमें इंक्लूड करना चाहूँगी। बिलाल, हमारे पास तो ये खबरें आती हैं कि पब्लिक में होता ही नहीं है और वो कह रहे हैं जी पब्लिक का भी सारे मामला चल रहे हैं। देखें डॉक्टर साहब जो बात करें होने को तो हम यहाँ पे भी कर सकते हैं, ठीक है। बात ये कर रहे हैं कि जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के जो SOPs हैं जो पोस्ट ऑपरेशन के बाद जो इन्फेक्शन होती है, डॉक्टर साहब को पता होगा कि अगर हम शेख ज़ैद की बात करें तो वहाँ पे जो लिवर ट्रांसप्लांट हुए थे उनमें से कितने ज़िंदा हैं, कितने अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। उनमें से कुछ मतलब 300 से ज़ायद वहाँ पे लिवर ट्रांसप्लांट हुए थे, 200 से ज़ायद तो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। तो चीज़ें ये हैं करने का तो हम बाहर किसी भी रूम में भी कर सकते हैं, जैसे कि इल्लीगल ट्रांसप्लांट मुख्तलिफ सोसाइटीज़ के घरों में भी होते थे ना, करने को तो हम छत पे भी कर सकते हैं। तो इशू ये है कि हाँ क्या हमने वो स्टैंडर्ड्स मेंटेन किए हैं, क्या हमने मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर्स बनाए हैं, क्या हमने इन्फेक्शन फ्री जो वार्ड्स हैं वो बनाई हैं, अपने डॉक्टर्स को क्या हमने ट्रेन किया है, क्या जितनी फैसिलिटीज़ प्राइवेट हॉस्पिटल्स में होती है क्या ये उतनी देते हैं, क्या उतनी पेशेंट केयर होती है, क्या उस तरह के इनके ICU मेंटेन है, ये सारी चीज़ें हैं। देखिए डॉक्टर साहब ने अभी नाम लिया जिन्ना अस्पताल का, ठीक है, वहाँ पे उन्होंने अभी जो कि रिवैम्पिंग भी थी उन्होंने वहाँ पे कर दी। तो जो PKLI है, अभी PKLI में जो आम बंदा है वो तो तकरीबन 50 से 60 लाख रुपया लेते हैं लिवर का, और रीनल का वो 20 से 25 लाख रुपया लेते हैं। देखिए वो तो इतने जो पैसे हैं वो लेते हैं। सेहत कार्ड के साथ आप बता रहे हैं या विदाउट सेहत कार्ड? अभी तो ये सेहत पे शुरू हो रहा है ना, अभी तो शुरू होगा, अब देखेंगे उस पर वो क्या बनता है। तो देखें ये इस तरह की जो डिफ़िकल्टीज़ हैं तो वो जो पेशेंट PKLI में जाता है वही पेशेंट फिर आगे ट्रांसफ़र होकर प्राइवेट में भी जाते हैं। अच्छा। तो हमारा कहने का मकसद जो था वो ये था कि चीज़ों को अपने जो पब्लिक सेक्टर के जो हॉस्पिटल, मैंने आपको भी लास्ट टाइम भी बताया था कि चिल्ड्रन जो हार्ट सर्जरीज हैं ये 90% कहाँ पे हो रही हैं, प्राइवेट में हो रही हैं। हाँ। इसमें वो कार्डिक सर्जरी जो बच्चों की है वो क्यों नहीं हो रही इधर पब्लिक सेक्टर में। इसी तरह ये जितने भी अब ये 1 फरवरी से शुरू होने जा रहा, आप देखिएगा कुछ मंथ के बाद हम यही प्रोग्राम में बैठेंगे, मैं उनसे सारी तफसीर भी लूँगा कि ज़्यादा पब्लिक सेक्टर में ये ऑपरेट होंगे या प्राइवेट में। तो आप देख लीजिएगा कि ये प्राइवेट में ज़्यादा होंगे, ये मुझसे आप बैठ लगा लें। तो होना ही ऐसे है। जितने भी ट्रांसप्लांट होंगे वो सारे मुफ्त होंगे या 50% उसको देना पड़ेगा? नहीं, मुफ्त में अभी तक जो प्लान है वो मुफ्त का ही है।
اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس جو پروسیجر ہے پروگرام ہے اس کو کس طرح لے کے چلتے ہیں, ٹرانسپیرنسی کتنی ہوتی ہے, کریڈیبلٹی کتنی ہوتی ہے, اس کو ایکسپینڈ کتنا کرتے ہیں, چونکہ اس میں ٹرانسپلانٹ کے اندر تو پیہوٹا سے پرمیشن آپ کا ڈونر ہونا بھی ضروری ہے نا, پھر اس کے بعد جا کے سارے پروسیجرز کمپلیٹ کرنے کے بعد ہوتا ہے یہ تو. لیکن اوور آل میں تو اس کو بڑا اچھا کنسیڈر کر رہا ہوں, چونکہ اس وقت جو صورتحال ہے لوگوں کے پاس تو اس وقت کھانے کو پیسے نہیں ہے, تو جب یہ لاکھوں کی بات آتی ہے تو رینل تھوڑا سا سستا ہے, کڈنی ٹرانسپلانٹ یہ 20 سے 25 لاکھ میں ہوتا ہے, جو لیور کا ٹرانسپلانٹ ہے یہ 50 سے 60 لاکھ میں ہوتا ہے, جو بون میرو ٹرانسپلانٹ ہے وہ بھی تقریباً 20 سے 25 لاکھ میں ہوتا ہے. تو بون میرو تو ابھی چونکہ یہ چلڈرن ہاسپٹل میں بڑا اچھا چل رہا ہے, تو اسی طرح جو کارنیا کا ہے ٹرانسپلانٹ تو وہ بھی ہمیں چونکہ کچھ ڈونیشن میں آ جاتی ہیں آئیز باہر سے, تو یہ میو ہاسپٹل میں آلریڈی اس طرح کی ہوتی ہیں. تو یہ جب مزید ایک پروگرام کے تحت ہوگا تو پھر اس کی فنڈنگ بھی زیادہ ہوگی. ابھی ڈاکٹر نور صاحب بھی مجھے بتا رہے ہیں کہ 7.2 بلین کا ان کے پاس ان کے عوام بجٹ ہے جس میں یہ جو اپنا یہ کر سکتے ہیں. تو یہ چیزیں بہتر ہے, جو کہ جتنی تیزی سے اموات جو بیماریاں پھیل رہی ہیں تو ہمیں پریونشن پہ جانا بہت زیادہ ضروری ہے, اپنے لوگوں کو آگاہ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ اپنے گردوں کو کس طرح بچائیں. یہ جو ہم غیر معیاری جو مشروبات یوز کر رہے ہیں, یہ جو کشتے یوز کرتے ہیں, یہ پتہ نہیں کیا کیا کھاتے پیتے رہتے ہیں, ان چیزوں کی وجہ سے کڈنی افیکٹ ہو رہی ہیں, آپ کے لیور افیکٹ ہو رہا ہے. ہاں ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا موقف جو ہے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ بلال چودھری نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا. بلال تھینک یو سو مچ فار کمنگ ہیئر. صحت کارڈ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے کہ اس کے اوپر کون کون سی جو سہولیات ہیں وہ ملیں گی اور کس طرح کے جو آپریشنز ہیں آپ وہ کروا سکتے ہیں. جناب اب کچھ بات کر لیتے ہیں ہمارے لاہور شہر کے حوالے سے, اور مختلف چیزوں کے اوپر ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ یہ سیگمنٹ ہم لوگوں نے آپ لوگوں کے لیے تیار کیا ہے جس میں ہم تاریخی مقامات کے حوالے سے بات کرتے ہیں, تاریخی عمارتوں کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. تو آج ہم نے تاریخی شالامار باغ کے حوالے سے بات کرنی ہے جس کی جو بحالی کی باری بھی آ چکی ہے. 3 مراحل پر مشتمل جو شالامار باغ کی بحالی کے منصوبے پر کام کیا جا رہا ہے, اور تاریخ میں پہلی بار بتایا یہ جا رہا ہے کہ 3D لیزر سکیننگ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے. اب اس کے تھرو کس طرح اس کی رینوویشن کی جائے گی اور یہ ٹیکنالوجی ہے کیا, اس کے فائدے کیا ہونے والے ہیں, اس پر ہم نے بات کرنی ہے. ہمارے ساتھ سہیل کیسر صاحب اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. سہیل صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک. سہیل صاحب شالامار باغ کی بھی بحالی کی باری آ گئی ہے, تو منصوبے کے اوپر کام چل رہا ہے. 3D لیزر سکیننگ ٹیکنالوجی کیا ہے یہ ٹیکنالوجی؟ اچھا, یہ تاریخ میں تو خیر پہلی بار اس کا یوز نہیں ہوا, اکثر اس کا یوز ہوتا ہے, لیکن اب اس کو پاکستان میں یہ زیادہ اس کا استعمال نہیں تھا پہلے. بیسیکلی یہ بھی ویسٹرن ٹیکنالوجی ہی ہے, اور مختلف ورلڈ میں جو مقامات ہیں ان کی تعمیراتی ساخت کو صحیح انداز میں سمجھنے کے لیے اس ٹیکنالوجی کا استعمال ہوتا ہے. بلکہ ریسنٹلی اہرام مصر کے کچھ ایسے کمرے جو ابھی تک مطلب ڈسکور نہیں ہوئے تھے, تو ان کی بابت کچھ معلوم ہوا, تو وہاں پر بھی اسی ٹیکنالوجی کے ذریعے ان کی ساخت کو سمجھنے کی کوشش کی گئی, اور اس سے بہتر ہو جاتا ہے. اچھا, اس میں اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جو تاریخی عمارات ہوتی ہیں, ایک تو وہ ہوتی بہت قدیم ہیں جی, تو اس لیے جب وہ تعمیر کی گئی ہوتی ہیں تو اس کی تعمیرات میں کیا کس طرح کی فن تعمیر ہوتا ہے, کیا ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہوتی, تو یہ ساری چیزیں مل کر اس کی ساخت کو کافی پیچیدہ بنا دیتی ہیں. صحیح. سو اس ٹیکنالوجی کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے آپ ان کی جو پیچیدہ تعمیراتی ساخت ہے اس کو آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں. نہ صرف سمجھ سکتے ہیں بلکہ اس میں جو بھی آپ اس کی رینوویشن کرنا چاہتے ہیں یا جو اس میں کچھ بھی آپ کرنا چاہتے ہیں, تو یہ ٹیکنالوجی آپ کو اس کے حوالے سے بھی کافی مدد فراہم کرتی ہے. سو اب شالامار باغ کی رینوویشن کا جو 3 مراحل میں اس کی منصوبہ جو چل رہا ہے, اس میں بھی اب یہی ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے. اور ہماری جب وال سٹی کے جو حکام ہیں ان سے بات ہوئی تو ان کی طرف سے یہ اس بات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا کہ اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے ان کو بہت ساری چیزوں کو بہت آسانی کے ساتھ سمجھنے میں مدد ملی ہے. اور جس چیز پر ہمیں شاید کئی ہفتے لگ سکتے تھے وہ ہم نے کام دنوں میں مکمل کیا ہے. تو یہ اس ٹیکنالوجی کا اس میں استعمال ہو رہا ہے.
اور میں نے گزشتہ دنوں خود بھی وزٹ کیا اور اس کی جو کس طرح سے وہ یہ ٹیکنالوجی کام کرتی ہے، کس طرح سے ماہرین اس کو یوز کرتے ہیں، اس کا مشاہدہ بھی کیا. اور اس کی مدد سے جو ابھی تک جو جن پارٹس کو رینوویٹ کیا ہے ان کو دیکھ کر بھی اچھا لگا کہ مطلب اس میں کافی ٹریکشن جو دکھائی دے رہی تھی. اور یہ بھی بڑی اچھی بات ہے کہ کافی طویل عرصے سے اس باغ کی چھوٹی موٹی مرمت کا کام تو چلتا رہتا تھا، لیکن اس کے بہت سارے جو حصے تھے ان کی طرف کو بہت زیادہ توجہ نہیں دی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ کافی خستہ حال بھی دکھائی دیتے تھے. تو اب اب جب یہ 3 مرحلوں پر مشتمل منصوبہ مکمل ہوگا تو آپ دیکھیے گا کہ اس باغ کی چمک دمک ایک مرتبہ اور بھی زیادہ بڑھ جائے گی، آنکھوں کو ضرور خیرہ کرے گی. اور ہم جو ہیں ایک مرتبہ پھر شاہ جہاں کی جو تعمیرات میں دلچسپی تھی اس کو ہم خراج تحسین پیش کریں گے کہ شاہ جہاں بھائی آپ خود تو چلے گئے دنیا سے، لیکن آپ اتنے سارے ہمیں تحائف مختلف جو تحفے ہیں یا جو عجوبے ہیں نا وہ آپ ہمارے حوالے کر کے گئے ہیں. اس کو اسی لیے انجینئر کنگ کہا جاتا تھا. اور ابھی یہ 22 جنوری جو گزرا ہے یہ اس کا یوم وفات بھی تھا شاہ جہاں کا. سو اس تناظر میں ایک چھوٹی سی میں نے رپورٹ بنائی تو میں نے اس پر کچھ جب ریسرچ کی تو اور بھی بڑی ساری چیزیں ہمیں جو ہیں دیکھنے کو ملی. تو پھر ایک مرتبہ ہمیں اچھا لگا ان کو خراج تحسین پیش کرنا کہ جناب ٹھیک ہے آپ نے پیسے ویسے تو بہت خرچ کیے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ اس طرح اب دیکھیے نا اب جو آگرہ کا تاج محل ہے یعنی وہ بھارت کے لیے مستقل آمدنی کا ایک ایسا اتنا بڑا ذریعہ ہے بالکل کہ پوری دنیا سے سیاح اس کو دیکھنے آتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اسی طرح جو شالامر باغ ہے یہ بھی آپ دیکھیں کہ پورا سال کمائی کر کے دیتا ہے. تو کیا اس کو سہیل صاحب ہمارے جو عالمی ورثہ ہے اس میں شامل کیا جا سکتا ہے؟ یونیسکو جو ہے یہ بالکل شالامر باغ جو ہے یہ یونیسکو کی اس عالمی ورثے کی فہرست میں شامل ہے. اچھا. کیونکہ اس کا اس کا جو طرز تعمیر ہے نا وہ بھی ایک کمال کا ہے کہ 3 تختے اس وقت تک تو 3 ہی باقی رہ گئے ہیں. 3 تختے ہیں اور مطلب آپ دیکھیں نا آپ جب پہلے جب آپ انٹر ہوتے ہیں شالامر باغ میں وہ گھومتے پھرتے ہیں، پھر آپ سیڑھیاں اتر کے دوسرے تختے پہ چلے جاتے ہیں، پھر آپ تیسرے تختے پہ چلے جاتے ہیں اور درمیان میں آپ شارے ہیں، درمیان میں فوارے ہیں. اور اس کا پھر شاہی چیمبر ہے جو یہ جو جی ٹی روڈ پر مین انٹرنس ہوا کرتی اب بھی ہے لیکن اب وہ دروازہ بند کر دیا انہوں نے، اب دوسری سائڈ سے اس کی انٹرنس ہوتی ہے. بیسیکلی شاہی چیمبر ہے اور اس کو کبھی آپ اندر سے دیکھیں تو آپ کو بڑا اچھا لگے گا کہ اتنا خوبصورت اس کو بنایا گیا ہے. تو عمومی طور پر جو سیاح ہیں اس کے اوپر جاتے نہیں ہیں، شاید ان کو جانے کی اجازت نہیں ہے. تو میں نے تو وزٹ کیا تھا تو وہ بڑا مجھے خوبصورت لگا. تو ہمیں بتایا گیا کہ یہ شاہی چیمبر ہے، یہاں پر بادشاہ جو ہے وہ آرام کیا کرتے تھے، استراحت فرمایا کرتے تھے. سو اس میں جس طرح شاہی قلعے میں تو ہم دیکھتے ہیں نا کہ بہت ساری دیگر ادوار جو آنے والے دوار تھے ان حکمرانوں نے بھی تعمیرات کی، سکھوں نے بھی کی، پھر وہ گوروں نے بارود خانہ بنوا دیا اور اس طرح مختلف. لیکن اس میں ساری تعمیرات جو ہے نا وہ مغل دور کی نظر آتی ہیں. سو اس کو دیکھنا مطلب مجھے تو آج بھی جب بھی کبھی جاتے ہیں تو میں مطلب سوچتا رہتا ہوں کہ یار یہ کہاں بیٹھ کے سوچتے ہوں گے کہ اس کو ایسے کر دیں، اس کو ایسے کر دیں. ٹھیک ہے بناتے تو اس کو کاریگر ہوتے ہوں گے لیکن اس کا جو مین جو آئیڈیا جو تھا وہ تو وہی دیتے ہوں گے نا. ایک کمیٹی بن جاتی ہے اس میں جو ڈسکشن ہوتی ہے، اس کے بعد فائنل فیصلہ تو وہ سربراہ کا ہی ہوتا ہے نا کہ ہاں اس کو ایسے کر دیں، اس کو ایسے کر دیں. تو پھر مطلب صرف یہ اسی منصوبے کے لیے یہ ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے سارے جتنے بھی چل رہے ہیں؟ اب تو یہ چلتا رہے گا اور بھی اس میں، مطلب فرسٹ جو ایکسپیرینس ہے اس کے ساتھ ہو رہا ہے بڑے پیمانے پر مطلب یہیں پر وہ استعمال کرے. کیونکہ اس کا آپ دیکھیں نا اس کا وہ کافی بڑا ہے، مطلب اس کا رقبہ کافی بڑا ہے، پھر اس میں کافی ساری تعمیرات بھی ہیں. سو یہ سلسلہ جناب وہاں پر رہا. اور کچھ ایک چیز اور میرے ذہن میں بہت آ رہی تھی، میں نے کہا یار دیکھو ہم کہتے ہیں جی کہ بادشاہ جو ہوتا ہے متعلق العنان ہوتا تھا، اس کا کہا جو ہے وہ پتھر پہ لکیر ہوا کرتا تھا. تو اگر غور سے دیکھا جائے تو بدلا تو خیر ہمارے لیے آج بھی کچھ نہیں ہے، آج بھی وہی کچھ ہے، صرف انداز بدل گیا ہے.
तो बल्कि वो मेरा ख्याल है वो ज़्यादा बेहतर होते थे, इसलिए कि हमें पता तो होता था ना कि कम से कम यार ये किंग है, और अब हम किंग भी बनना चाहते हैं और साथ हम जमहूरियत का राग भी लापना चाहते हैं। सो डबल माइंडेड सा हो गया। तो इससे बेहतर है कि फिर यार वही तर्ज़े हुक्मरानी ले आया जाए ताकि कम से कम इस दोगलेपन से तो बचा जाए। तो मैं सोचता हूँ कि यार कुछ भी नहीं सीखा हमने, कुछ भी नहीं बदला, मतलब वही सारी चीज़ें, वही सारी बातें, वही एक दूसरे की टांग खींचना, वही अपने खूनी रिश्तेदारों को पीछे कर देना इक़्तिदार के लिए, वही इखलाकियात को पामाल कर देना, वही सारा कुछ चलता है। वही वो भी अपनी मर्जी से ख़जाने खाली करते थे, आज के हुक्मरान भी अपनी मर्जी से ख़जाने खाली करते हैं। अभी एक सरकारी, यार अंदाज़ा लगाएं कि एक सरकारी इदारा जो हमारा हड्डियों से खून तक निचोड़ कर हमसे टैक्स वसूल करते हैं, यार उसके लिए 1000 नई गाड़ी, हाँ। यार मतलब कैन यू इमेजिन आ रही है, बिल्कुल। उस पे शायद अब वो सेनेट या कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी ने कोई अभी तक वो उसको रोक दिया है, लेकिन जब हुकूमतें कोई फैसला कर लेती हैं तो फिर उसको रोकना मुश्किल होता है। सो मैं सोचता हूँ कि वही शहाना हमारे लल्ले तलल्ले हैं, वही सारा कुछ है, बस एमी उनका बेचारों का नाम बदनाम है। चलो कम से कम वो इतना कुछ ऐसी चीज़ें तो हमें देगी, हमें देखे गए हैं ना कि जो याद रहेगी, बिल्कुल ऐसे हैरत में डालती हैं। चले जी, ये शालामार बाग की मामलात थे जो हमने आपके साथ शेयर किए हैं कि वो भी ईबी मंसूबे की बारी आ गई है कि उसको भी इस दफ़ा 3D लेज़र स्कैनिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके उसकी रेनोवेशन की जा रही है। तो इसकी भी जब रेनोवेशन मुकम्मल हो जाएगी तो आप के देखिएगा, आपको मज़ीद और भी खूबसूरत लगेगा। ये तो सुहेल कैसर साहब हमारे साथ मौजूद है। सुहेल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आए। ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, कुछ ख़वातीन के हवाले से और वो भी वर्किंग लेडीज़ के हवाले से ख़ास तौर पर बात कर लेते हैं, क्योंकि कहा ही जाता है कि अगर ख़ातून घर से बाहर निकल रही है या काम कर रही है, नौकरी कर रही है, तो शायद वो काम या घर को मैनेज नहीं कर पाएगी, वो सिर्फ 9 to 5 जॉब ही करेगी, वो अपने बच्चों को टाइम नहीं दे पाएगी या अपना घर बाकी मामलात को सही तरीके से नहीं देख पाएगी। तो क्या वाकई ऐसा है, या एक वैसे भी कहते हैं कि ख़वातीन मल्टी टास्कर होती हैं तो वो सब कुछ कर सकती हैं, तो इसमें किस तरह मैनेज किया जा सकता है आपकी वर्क लाइफ और आपकी फैमिली लाइफ को? तो इसके ऊपर हमने आज बात करनी है। इस पर बात करने के लिए डॉक्टर नबिया हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं और आप उनको देखते रहते हैं मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर और हमें भी टिप्स देती रहती हैं। तो आज उनसे बात करते हैं ख़ासतौर पर वर्किंग लेडीज़ के बारे में। डॉक्टर नबिया, आपको वेलकम कहती है जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का करम। आप सुनाइए? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। डॉक्टर नबिया, ये मुझे सबसे पहले बताइए कि ये तासुर ठीक है कि जो खातून बाहर निकले घर से और काम करने जाए, वर्किंग लेडी हो, तो वो अपने घर को अच्छे तरीके से मैनेज नहीं कर सकती, ये तासुर ठीक है कि नहीं? तासुर है, हाँ। लेकिन बात सही नहीं है। बात सही नहीं है, तासुर है। हाँ। ये एक तासुर दिया जा सकता है, हर बंदे का अपना ओपिनियन हो सकता है कि एक वर्किंग लेडी जो है वो घर अच्छे से नहीं संभाल सकती। हाँ। जबकि बाहर जो काम करने वाली ख़वातीन है, उन पे जिम्मेदारी 100% ज़्यादा आ जाती है, यानी 200% हो जाती है आपकी। तो जहाँ पर आप 200% जहाँ आपने देना है, वहाँ पे एक वर्किंग लेडी जो है वो अपने ऑफिस के मामलात भी या अपने क्लिनिक के मामलात या अपने जो है वो एक्टिविटीज़, या कोई एंकर है या जो है वो मॉडल है या एक्ट्रेसेस है, व्हाटएवर, किसी भी फील्ड से ताल्लुक है उसका, बिल्कुल उन्होंने वो भी देखना है और अपना घर भी देखना है। इवन बच्चे भी हैं तो जाहिर है उनकी भी टेक केयर करनी है, उनकी तालीम का ध्यान भी रखना है। एक वर्किंग लेडी जितने अच्छे तरीके से पाकिस्तान में ये सब चीज़ें मैनेज करती है ना, मैं सलाम पेश करती हूँ उनको, क्योंकि घर में रहने वाली जो ख़वातीन है ना, वो घर के काम जो है वो करती हैं, अपना ध्यान कर लेंगी। हाँ, और उनका तो काम ही वहाँ तक महदूद है, तो उनके लिए इतना मुश्किल नहीं होता। मुश्किल होता है वर्किंग लेडी के लिए कि जिस पे जिम्मेदारी भी है, ताने भी हैं, बातें भी हैं लोगों की, ससुराल के भी जो है वो प्रेशर है, फिर मायके का भी प्रेशर है, और ये सब चीज़ें जो है वो साथ साथ चल रही हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि एक वर्किंग लेडी जो है वो इस वक्त पाकिस्तान की जो है स्ट्रॉन्ग लेडी है, कि जिसने बड़े अच्छे तरीके से घर भी मैनेज किया हुआ है और बाहर भी मैनेज किया हुआ है। हाँ, थोड़े से टाइम मैनेजमेंट की इसमें ज़रूरत होती है, सही, क्योंकि जाहिर है आपके ऑफिस टाइमिंग्स होते हैं, उसके बाद जब आप थके हारे घर आते हैं तो बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो करने को दिल नहीं कर रहा होता, लेकिन मजबूरी में करने पड़ते हैं। हाँ, या बच्चे हैं तो जाहिर है आप उनको तो नहीं इनकार कर सकते। इवन मैंने बहुत सारी ऐसी ख़वातीन को देखा है, मुझ समेत,
کہ جو اپنے کام سے فری ہو کے گھر جا کے کھانا بھی بناتی ہیں. اب تو نہیں بناتی خیر میں, لیکن پہلے شروع میں جب بنانا پڑتا ہے, ہر چیز کرنی پڑتی ہے آپ کو. بالکل. اب دیکھیں نا, اگر آپ کا کچھ کھانے کو دل کر رہا ہے اور اس وقت آپ کے پاس کوئی اویلیبل نہیں ہے, تو آپ نے خود ہی کرنا ہے نا, تو آپ کو آنا چاہیے. تو ایک ورکنگ لیڈی کا یہ جملہ, بہت سی خواتین میں نے ایسی بھی دیکھی ہیں جو کہتی ہیں ہم باہر کا کام کرتے ہیں, ہم گھر کا کام نہیں کر سکتے. تو آپ کا کوئی آف ڈے بھی ہوتا ہے, ظاہر ہے آپ اپنے گھر کے معاملات اور حالات, میں نے اکثر خواتین کو دیکھا ہے کہ جو ان کے آف ڈیز ہوتے ہیں اس میں وہ سارے گھر کے کپڑے نکل رہے ہوں گے, دھلنے کے لیے چیزیں آ رہی ہوں گی, اور مطلب مینجمنٹ چل رہی ہے ساتھ ساتھ نا, کہ سارا. اب میرا یہ سلسلہ ہوتا ہے کہ جب میری وارڈروب اگر آپ دیکھیں تو میری وارڈروب میں خود نہیں سنبھال سکتی. اچھا. کیونکہ جس دن میں نے جو ہے وہ, میں نے صبح مارننگ شوز کے لیے نکل آنا ہوتا ہے, یا میری طرح وہ لوگ جو 9 to 5 جو ہے وہ جاب کر رہے ہیں, تو وہ کیا کرتے ہیں کہ ان کی وارڈروب بہت ڈسٹرب ہوتی ہے خواتین کی, خاص طور پہ کہ وہ جی شوز کہیں ہیں اور جوتے کہیں ہیں, اور پھر وہاں سے جو ہے وہ چیزوں کو مینجمنٹ کرنا. اب ظاہر ہے شوہر کے بھی کپڑے, پھر جب بچوں کے بھی معاملات, یہ ساری چیزیں دیکھنے کے لیے آپ کو مینجمنٹ کے لیے کوئی ایک دوسرا شخص لازمی چاہیے ہوتا ہے, ہیلپر, اور ہونا بھی چاہیے. ورکنگ لیڈیز کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے لیے ہیلپرز کا اہتمام لازمی کریں, پریشر نہ ڈالیں اپنے اوپر. میں ان ورکنگ لیڈیز کو یہ بات کر رہی ہوں کہ جو باقاعدہ طور پر یہ چاہتی ہیں کہ ان پر کسی قسم کا کوئی ایلیگیشن نہ لگے, وہ اپنے ساتھ ایک ہیلپر لازمی رکھیں. اس کی وجہ کیا ہے, دیکھیں آپ اگر اپنے اوپر ایکسٹرا پریشر لیں گی نا تو آپ بیمار ہو جائیں گی, اور اگر آپ کی صحت نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. پھر نہ آپ گھر مینیج کر سکتے ہیں, نہ آپ اپنا پروفیشن مینیج کر سکتے ہیں, نہیں کر پائیں گے آپ. تو آپ کے گھر کی مینجمنٹ کے لیے ایک ایکسٹرا پرسن, کوئی بھی آپ کی فیملی سے جو آپ کے ساتھ سپورٹیو ہو, یا پھر کوئی ایک میٹ جو آپ کو جو ہے وہ سپورٹ کرے, وہ آپ کے ساتھ ہونی چاہیے, تاکہ آپ کے بیک یعنی پیچھے کے تمام معاملات اور چیزیں جو ہے وہ مینیج ہوتی رہیں, پرابلم نہ رہے. لیکن بہت سے یہاں پہ ہمارے یہ بھی ہے نا کہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی آپ نہیں رکھ سکتے ہیں, ہیلپر نہیں رکھ سکتے ہیں, آپ نے اپنا کام خود ہی کرنا ہے. بے شک آپ رات کو بھی آ رہے ہو, تھکے ہارے آ رہے ہو, زیادہ شفٹ کر کے بھی آ رہے ہو, تو آپ نے اپنا کام خود ہی کرنا ہے. یو ڈونٹ نیڈ اینی ون ایلس. ایگزیکٹلی. اکثر اوقات جب میں گھر جاتی ہوں نا تو میری والدہ کی وہ شکایت ہوتی ہے کہ تم اگر لیٹ گھر آئی ہو تو اب تو کھانا گرم کرنے والا اگر کوئی نہیں ہے تو میں خود ہی کھانا گرم کر بھی لیتی ہوں, چائے بنا لیتی ہوں اپنے لیے, صبح ناشتہ اگر میں نے بنانا ہے. اب تو خیر میری بھابھی جو ہے وہ سارا ماشاءاللہ اس نے سنبھالا ہوا ہے, تو وہی سارا جو ہے وہ دیکھتی ہیں. لیکن یہ دیکھیں نا, گھر میں کوئی ایک شخص آپ کے ساتھ دینے والا ہونا چاہیے, کیونکہ ایک ورکنگ لیڈی اگر پریشر لے گی اپنے اوپر تو وہ بیماری کی صورت میں نکلے گا. اور اگر آپ بیمار ہو گئے ہیں تو آپ کا آفس کا کام یا باہر کا کام بھی جو ہے وہ آپ کا ڈسٹرب ہو گیا, اور آپ کا گھر بھی ڈسٹرب ہو گیا. عورت کی لائف جو ہے نا وہ 40 کے بعد نا ایک دم سے ختم ہونی شروع ہوتی ہے. وہ ورکنگ لیڈیز جو کہ اپنی صحت کا دھیان رکھتی ہیں, اپنے کھانے کا دھیان رکھتی ہیں, وائٹامنس لیتی ہیں, باقاعدہ ان کی فزیکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے, مینٹل ہیلتھ ان کی جو ہے وہ پراپر ہوتی ہے, یہ 60-70 تک جو ہے وہ بہت اچھے سے لائف گزار لیتی ہیں. ہاں, تو اگر آپ نے 40 میں ہی بڑھاپے میں آ جانا ہے, میں نے تو 35 سال کی جو ہے وہ لڑکیوں کو بھی جو ہے وہ دیکھا ہے, لڑکیاں ہی کہوں گی میں ان کو کہ ظاہر 30 سے 35 کی کوئی اتنی زیادہ عمر تو ہے نہیں, تو 35 سال کی جو خواتین ہیں وہ بھی یہاں پر جو بوڑھی ہو چکی ہیں, وزن بڑھ چکی ہیں, آپ جو ہے وہ موٹاپے کی طرف جا رہی ہیں. بیٹھے رہنا بھی ایک بہت بڑی بیماری ہے. بالکل. آپ جو ہے وہ چلیں پھریں, کھائیں پئیں, جو بھی آپ نے جو ہے کیلوریز ہیں اس کو برن کریں, کیونکہ ہماری خواتین جو ہے وہ چلتی پھرتی نہیں ہے, فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے, تو مینٹل ہیلتھ بھی ان کی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. جیسے ہی آپ کا اسٹمک ڈسٹرب ہوگا آپ کو ڈپریشن, انزائٹی میں آپ جو ہے وہ آ جائیں گی. اور یہ انزائٹی ایک ایسا پروسیس ہے کہ اس کا پتہ بھی نہیں چلتا, ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید دل میں درد ہو رہا ہے, شاید آپ جو ہے وہ ہارٹ پیشنٹ بن رہے ہیں. بیسیکلی انزائٹی ہوتی ہے. بالکل. لیکن اب دیکھیں نا ہمارے معاشرے میں اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہے, خواتین کو زیادہ ہو رہی ہے. اب یہ انزائٹی کس چیز سے ہے کہ گھر کا بھی پریشر لیا ہوا ہے اور باہر کا بھی پریشر لیا ہوا ہے. تو میرے پاس اکثر ورکنگ لیڈیز جو ہے وہ آتی رہتی ہیں, بزنس وومنس بھی, تو میں ان کو ٹائم مینجمنٹ تھیراپی دیتی ہوں. ٹائم مینجمنٹ تھیراپی جو ہے وہ آپ کو مینجمنٹ سکھاتی ہے, آپ کے مائنڈ کو ایک میسج کنوے کرتی ہے جس سے آپ اپنے ٹائم کو مینج کرنے کی صلاحیت رکھتے ہو. اب جیسے میں نے آپ کے پاس جو ہے وہ یہاں پر 10:30 آنا ہے, تو 10:30 11 تک میں نے یہاں پر سے جو ہے وہ چلے جانا ہے. 11 جب مجھے پتہ چلے گا کہ 11 بج چکی ہیں تو 11 بجے میرا دوسرا کون سا ٹائم سٹارٹ ہونا ہے, اور وہاں مجھے راستے میں کتنا ٹائم لگے گا, اور اس کے بعد وہاں بیٹھ کے مجھے کتنا ٹائم لگے گا, یہ سارا میں نے جو ہے وہ اپنے مائنڈ میں اس کو جو ہے وہ ریکال کر لیا. اب یہ مینجمنٹ کیونکہ میرے ذہن میں ہو چکی ہے اور مجھے آئیڈیا ہے, ہاں, لیکن اپنے ذہن کو یہ بھی سمجھائیں کہ یہ ٹائم آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے, کچھ زیادہ بھی ہو سکتا ہے اور کم بھی ہو سکتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ مینجمنٹ تھیراپی کا ایک تھوڑا سا جو میں کہتی ہوں کہ ایک
جو ہے سائیڈ ایفیکٹ آپ کہہ لیں کہ وہ یہ آتا ہے کہ جب ہم ایک فکس کر لیتے ہیں دماغ میں کہ 11 بجے آف ہے اور 11 بجے آف نہیں ہوتا, وہ 11:10 ہو جاتے ہیں یا 15 ہو جاتے ہیں, تو وہ ایک دماغ جو ہے نا وہ آپ کو اریٹیٹنگ سچویشن میں لانا شروع کر دیتا ہے. یہ تھوڑی سی مینجمنٹ تھیراپی کو جو ہے وہ سمجھنا ضروری ہے, تو یہ ورکنگ لیڈیز لازمی لیں. اچھا دوسرا ڈاکٹر نبیہ یہ ہوتا ہے نا کہ کچھ لڑکیاں جیسے شادی سے پہلے بھی کام کر رہی ہوتی ہیں اور جیسے شادی ہوتی ہے تو پھر ان کو بولا جاتا ہے کہ ناؤ یو آر میرڈ اور اب گھر کے کام کیسے ہوں گے, مینیج نہیں ہو پائے گا, یا بچہ ہو گیا ہے تب اس کو نئی توجہ دی جائے گی, تو اس لیے کام چھوڑ دو, اب سارا ٹائم جو ہے نا گھر پہ فوکس کرو. جی, تو اس معاملے پہ کیا کہیں گی آپ؟ یہ دیکھیں یہ تو اس خاتون کے ساتھ زیادتی ہے جو ٹیلنٹڈ ہے, پڑھی لکھی ہے, پھر آپ اپنی بیٹیوں کو پڑھا کیوں رہے ہیں؟ اگر بیٹیاں پڑھی لکھی ہیں تو پھر کام بھی کرنا چاہیے نا ان کو. اور آج کے جو جس طرح کا یہ دور ہے جدید ٹیکنالوجی کا, آگے مزید جو ہے وہ ترقی کرے گا ہمارا ملک, تو وہاں پر خواتین کا شانہ بشانہ چلنا مرد کے بہت ضروری ہے, اور پھر گھر کو سروائیو کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. تو اس لیے بچے اتنے پیدا کریں جتنے آپ سنبھال سکیں. بچوں کی مینجمنٹ بھی ہے, جہاں آپ اپنی جو ہے وہ ٹائم مینجمنٹ کرتے ہیں, آپ اپنی ہاؤس مینجمنٹ کرتے ہیں, وہاں پر آپ اپنی لائف مینجمنٹ بھی کریں, فیملی مینجمنٹ بھی کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اتنے ہی بچے پیدا کریں جتنے آپ ان کو اچھی تربیت یا صحیح طریقے سے ٹائم دے سکیں. ہمارے یہاں پرابلم کیا آتا ہے ٹائم کا. دنیا کی سب سے قیمتی چیز وقت ہے. بالکل ایسے یہ وقت اگر گزر گیا اور آپ نے وقت پہ وقت کو وقت نہ دیا تو وقت کبھی بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ وفا نہیں کرے گا. بالکل ایسے ہے. تو وقت کی قدر کرنے والے جو خواتین ہیں نا وہ ہمیشہ کامیاب ہیں. آپ لیڈنگ پرسنالٹیز کو دیکھیں, لیڈنگ وومنس کو دیکھیں, ان کی ایکوریٹ ٹائمنگ جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے اپنی لائف کی. وہ ٹائم ٹو ٹائم جو ہے وہ ویری کرتا ہے ان کی لائف میں. بہت پڑھی لکھی جو خواتین ہیں, ایجوکیٹڈ ہیں, اپنے کام میں جو ہے وہ معیار رکھتی ہیں, بزنس وومنز ہیں یا ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, پروفیسرز ہیں, آپ ان کی ٹائم مینجمنٹ دیکھیں. انہوں نے خود اپنی لائف کو جو ہے وہ سیکوینس میں رکھا ہوگا. ہاں یہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتا ہے کہ آپ کے ارد گرد کا ماحول کیسا ہے. صحیح. لوگ آپ کو مینٹلی ڈسٹرب تو نہیں کر رہے, کہیں لوگ آپ کے کام کو کسی اور طرف تو نہیں دیکھ رہے کہ بھائی اس نے تو سارا ٹائم اپنے کام کو دینا شروع کیا ہوا ہے اور گھر کو جو ہے وہ بالکل اس نے دیکھا نہیں. کیا ڈاکٹرز کے بچے نہیں ہیں؟ بچے ہیں. میرا بھی بیٹا ہے ماشاءاللہ, اس کو ٹائم دینا, اس کی اسٹڈیز دیکھنا, ہر چیز کرنا مینج کرتے ہیں ہم. ایسا تھوڑی ہے کہ صرف عوام کے لیے ہے یا پروگرامز کرتے ہیں, یا میں اپنے پروگرامز جو ہے وہ ہوسٹ کر رہی ہوں, کہیں پر جو ہے وہ کوئی کلینک دیکھ رہی ہوں, پیشنٹس دیکھ رہی ہوں, یہ سب چیزیں بھی ساتھ چل رہی ہیں اور گھر بھی چل رہا ہے. تو یہی بات ہے نا کہ آپ نے مینیج کس طرح کرنا ہے. اچھا میں 3 چیزیں بتا دیتی ہوں. جی ضرور. میں آپ کو جو ہے وہ ورکنگ لیڈیز کے لیے 3 چیزیں جو ہے آسان کر دیتی ہوں. ویسے تو ہم یہ اپنی جو ہے وہ تھیراپی میں بتاتی ہوں میں, لیکن آپ کے لیے گفٹ ہے آپ کے پروگرام کے لیے. سب سے پہلے آپ نے اپنے ٹائم مینجمنٹ جہاں بھی آپ نے جانا ہے, آدھا گھنٹہ پہلے کا ٹائم آپ نے اپنے ذہن میں جو ہے وہ رکھنا ہے. آپ کا 30 منٹس جو ہے نا وہ آپ کے پاس اسپیئر ہونے چاہیے, چاہے آپ کتنے ہی بیزی کیوں نہیں ہیں. آپ کے پورے دن میں آپ کے ہر کام سے پہلے جو ہے وہ 15 منٹس اسپیئر ہونے چاہیے. 15 منٹس کا مطلب یہ ہے کہ اگر بالفرض آپ کہیں پہنچنے میں لیٹ ہو رہے ہیں یا لیٹ ہو جاتی ہیں تو آپ کے پاس وہ 15 منٹس جو ہیں وہ آپ کو بچ جائیں گے. تو یہ 15 منٹ تھیراپی جو ہے وہ آپ نے گھر سے لے کے نکلنی ہے, اور آپ نے 30 منٹس کا ڈسٹینس رکھ کے گھر سے نکلنا ہے کہ آپ نے جہاں پہنچنا ہے وہاں پر آپ آرام سے پہنچ جائیں. آپ پہلے پہنچ جائیں وہ زیادہ اچھا ہے. ایگزیکٹلی. دوسری خاص بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے کپڑے چیزیں رات کو مینیج ہونی چاہیے. صحیح ہے. صبح کے ٹائم ارلی ان دا مارننگ جنہوں نے جانا ہوتا ہے, جو ورکنگ لیڈیز ہیں, وہ صبح کے ٹائم اپنی چیزیں تلاش نہ کریں, آپ کا ٹائم ویسٹ ہوگا. آپ نہیں. اور تیسری بات جو خاص طور پر ہے کہ آپ کم سے کم, کیونکہ ظاہر ہے بندے کو تیار ہونے میں بھی جو ہے وہ کچھ ٹائم لگتا ہے, چیزیں جو ہے وہ آپ کو ٹائم ٹیکنگ ہوتی ہے. کوشش کریں کہ الارم جو ہے نا وہ آپ اپنے پاس لازمی جو ہے وہ کر کے رکھیں. یہ رات کی جو ہے وہ چیزیں ہیں جن کو آپ جو ہے وہ اگر مینیج کر کے رکھیں گی تو آپ صبح جو ہے وہ ناشتہ بھی کر لیں گی, سارا کچھ مینیج ہو جائے گا اگر آپ اپنی چیزوں کو دیکھ کر چیزیں کرتے ہیں. تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر نبیہ خان موجود تھی. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.